السلام علیکم فہیم صاحب، الحمدللہ آپ کے 11 حاجیاں آج مدینہ پاک سے دو گاڑی میں روانہ ہو رہے ہیں کعبہ ٹریول کر کے، انشاءاللہ اللہ ان کا سفر آسان فرمائے، عمرے کو قبول فرمائے، تمام جتنا بھی سفر کریں، جتنے بھی عبادتیں کریں اللہ تمام عبادتوں کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم، 15 اکتوبر 2023 کا دور آج مدینہ پاک سے روانہ ہو رہا ہے، اللہ ان کے سفر کو آسان فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔